ايه درس نيكالا؟ فين درس نيكالا؟ حلو. ايه درس نيكالا؟ الحمد لله. اعوذ بالله. ماي تيز غلط جگہ لگ گیا. نکل جا یار. دماغ گھوم جاتا ہے یار. دماغ بالله. کون سی پتہ نہیں کون سے گناہوں کی سزا اب اس عمر میں جا کے مل رہی ہے. یہ دیکھو، یہ دیکھو کیا ہوا پڑا ہے ادھر. یہ دیکھو، یہ دیکھو، ایسی کسی نے گھانڈ ماری ہوئی ہے نا. یہ پنجابی میں غلط بات نہیں، پنجابی میں یہ جو ایسے بنتے ہیں اس کو بولتے ہیں گھنڈ مار. پول لگا لو گائز، پنجابی میں اس کو کیا بولتے ہیں؟ ایسے کرنے کو کیا بولتے ہیں؟ گھنڈ ماری ہوئی ہے. گھنڈ ایک تو یہ گھنڈ انہی ختم ہوتی اس کی. گھنڈ مار، گھنڈ کھل جا، گھنڈ. ایک سیکنڈ. ویلکم ایوری ون. سب لائف شیئر کرتے جا، لائف شیئر، لائف شیئر کرتے جا. خوبصورت لوگ تو گرا تو ادھر ٹیبل سے، تو گر تو صحیح. پانی بوتل رکھی تھی ایسے، غلطی سے ہاتھ لگ گیا. بوتل گرنے کی کوشش، بوتل گرنے کی کوشش کی، تھوڑا پانی تھا اندر. میں تو گر کے تو دکھا، تو میرے سامنے گرے گی چبلے. قسم باللہ وکرون الا کیفکم. خریدوں میں، رکھوں میں، گرے تو اپنی مرضی سے. مچھر میرے گھر میں نہیں آ سکتا میری اجازت کے بغیر، نہ باہر جا سکتا ہے. اندر آیا تو میں باہر جانے کا موقع ہی نہیں. آئی کل یو. نعم. اچھا میں بھی کتنا پاگل. میرے سٹینڈ میں الیکٹرک چارج لگا ہوا ہے، ٹھیک ہے؟ الیکٹرک چارج بھی لگا ہے، اور وہ جو یو ایس بی پورٹ نہیں ہوتا جس میں چارجر وائر لگتی ہے، وہ بھی میں نے لگائی ہوئی ہے. نہیں، ڈبل ڈبل ٹو ان ون کرنا چاہتا ہوں میں. اعوذ باللہ. دماغ کو پتہ نہیں کیا ہو گیا. نکل، یہ بھی لگایا ہے اور یہ دیکھو یہ بھی چارج ہو رہا ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. دونوں جگہ سے چارج ہو رہا ہے. میرے فون کو شوق ہے لینے کا، دینے کا، دینے کا نہیں لینے کا. اعوذ باللہ. یہ ادھر لگا دے اس فون پہ. گنڈ کھول دیے میں نے الحمد للہ. ابھی یہ کامل داخل ہونے والا ہے. ایک سیکنڈ. فون کو درد. ہاں یار کچھ گڑبڑ ہے. یہ دیکھو اس کا منہ کیسا ہے، ایسا ہے. یہ صحیح دیکھ رہا ہے. یہ دیکھو یہ ناراض ہے، نیچے دیکھ رہا ہے. کیوں ہے؟ نہیں کچھ پرابلم ہے نا. یہ ادھر دیکھ رہے، یہ کیسے ہو گیا؟ ایک سیکنڈ. یہ دیکھو اس میں لکھا ہے، اس پہ اس پہ اس پہ ایل لکھا ہوا ہے قسم سے. اس کا مطلب لیفٹ لیفٹ. یہ دیکھو اس میں لکھا ہے ایل. ایل دکھا، ایل ایل لکھا ہے. یہ ٹھیک دیکھ رہا ہے. اس پہ لکھا ہے رائٹ، لیکن یہ ناراض ہے، نیچے دیکھ رہا ہے. دیکھو کیوں یہ اوپر دیکھ رہا ہے، نیچے دیکھ رہا ہے. بس آواز صحیح آنی چاہیے. ہیلو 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 آواز آ رہی ہے، آواز آ رہی ہے، آواز آ رہی ہے، نہیں آ رہی. آواز اوکے اوکے، چلو ٹھیک ہے الحمدللہ. اوکے سب لوگ لائیو شیئر کرتے جاؤ. کہتا ہے دل یہ ہم سے